बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दज्जाल के निकलने की कौन कौन सी निशानियां 2024 तक पूरी होने वाली हैं। प्यारे दोस्तों, क़यामत की 3 बड़ी निशानियों में से एक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का आना है और फिर उसके बाद दज्जाल का निकलना है। मुसलमानों के 2 बड़े फ़िरके शिया व सुन्नी दोनों इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का इंतज़ार कर रहे हैं। बस सिर्फ फ़र्क इतना है कि शियों के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पैदा हो चुके हैं, मगर इन्हें एक गार के अंदर दुनिया की नज़रों से छुपा दिया गया है, जो कि 1200 साल से इस गार में मौजूद हैं और बहुत जल्द ही वो ज़ाहिर होंगे। जबकि सुन्नी मुसलमानों के दावे के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मदीना शरीफ में पैदा होकर जवान होंगे। उनका नाम मोहम्मद होगा, वालिद का नाम अब्दुल्ला और वालिदा का नाम आमिना होगा। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जिक्र कुरान में तो नहीं मिलता, लेकिन हदीस की किताबों में इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जिक्र बहुत ज़्यादा मिलता है। प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं हो सकती जब तक मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत पूरी दुनिया पर कायम ना हो जाए। प्यारे अजीज दोस्तों, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम 40 साल की उम्र में सफ़ेद कपड़े पहने लोगों के सामने पहली बार ज़ाहिर होंगे और आपके पास निशानी के तौर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता मुबारक और तलवार होगी। हदीस के मुताबिक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम उस वक्त जाहिर होंगे जब मक्का में मुसलमानों के बीच एक बहुत बड़ा झगड़ा होने वाला होगा। उसकी तफसील कुछ इस तरह से है कि हज के दिनों में एक सऊदी बादशाह अचानक कत्ल हो जाएगा कि जिसको लेकर झगड़ा इतना बढ़ेगा कि मुसलमान आपस में ही लड़ने लगेंगे और मक्का के बाहर एक जगह पर बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा हो रहा होगा। तो उसी वक्त कुछ नेक मुसलमान हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम को काबा शरीफ के पास एक सतून से टेक लगाए दुआ मांगता देखेंगे। उन्हें देखते ही मुसलमान पहचान लेंगे कि ये वही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हैं जिनके जिक्र हदीस की किताबों से मिलते हैं, और फिर सभी उनके हाथों पर बैत करके मुसलमानों के बीच होने वाली जंग को रफा दफा करेंगे और फिर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मुसलमानों के लश्कर को साथ लेकर यहूदियों और ईसाइयों से जंग लड़ेंगे। मेरे अजीज़ों, आज हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के आने की तकरीबन सभी निशानियां पूरी हो चुकी हैं। अगर आप आज से सिर्फ 10 साल पीछे जाएं और वक्त का जायज़ा लें तो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के आने की जितनी निशानियां इन 10 सालों में पूरी हुई हैं, उससे पहले कभी भी इतनी निशानियां पूरी होती नज़र नहीं आईं। हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हीं निशानियों को बताते हुए फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब की बंजर ज़मीन पर हरी भरी खेती उगने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख सकते हैं कि अरब की बंजर ज़मीन भी हरी भरी होने लगी है। यहाँ तक कि कुछ ख़बरों के मुताबिक अरब की ज़मीनों पर इतना गल्ला पैदा होता है, इतना अनाज पैदा होता है कि उसे एक्सपोर्ट करके दूसरे मुल्कों में भेजा जाता है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि मक्का की ऊंची ऊंची इमारतें मशहूर पहाड़ जबल अबू कबीस से भी ऊपर जाने लगे हैं तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख ही सकते हैं कि मक्का की अक्सर इमारतें पहाड़ों से भी ऊपर जा रही हैं। यहाँ तक कि मक्का टावर जो कि काबा शरीफ के पास में है, वो तो उन पहाड़ों से कई गुना ज़्यादा ऊपर है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब के पहाड़ों को चीर कर उनके अंदर से रास्ते बना दिए जाएं तो फिर क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, ये निशानी भी आज हमें पूरी होती हुई दिख रही है, क्योंकि आज सऊदी अरब में आम रास्ते तो कम बल्कि अक्सर रास्ते पहाड़ों के अंदर से ही बनाए गए हैं। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब तुम देखना कि अरब देशों की बंजर ज़मीनें भी ख़जाना उगलने लगे तो तुम क़यामत का इंतज़ार करना। और दोस्तों, आज हम देख ही सकते हैं कि इस वक्त दुनिया का सबसे कीमती ख़जाना तेल है, यानी कि पेट्रोल और डीजल, जो कि अरब देशों ही से निकल रहा है। पेट्रोल आज एक ऐसी ज़रूरत है जिसके बगैर दुनिया की कोई भी मशीन व गाड़ी चल ही नहीं सकती, इसीलिए ये एक ख़जाना है। दोस्तों, आप लोग अंदाज़ा लगाएं कि क़यामत व इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़ाहिर होने की कितनी ही निशानियां पूरी हो चुकी हैं।
یہاں تک کہ ایک مشہور عالم پیر ذوالفقار احمد صاحب نے ایک بار کعبہ کے پاس قسم کھاتے ہوئے کہا کہ امام مہدی علیہ السلام کا ظہور 2025 سے پہلے ہو جائے گا۔ اسی طرح ہندوستان کے بہت مشہور عالم مولانا سجاد نعمانی صاحب کے بھی اکثر اس طرح کے بیان موجود ہیں کہ وہ کہا کرتے ہیں کہ اے لوگو 2023 کے بعد اب وہ وقت دور نہیں کہ امام مہدی آج آ جائیں یا کل۔ میرے عزیز دوستو، فلسطین کے شہر یروشلم کا قیامت کے حالات سے بہت خاص تعلق ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا شہر ہے کہ جو مسلمان، کرسچن اور یہودیوں کے لیے بہت اہمیت رکھتا ہے، کیونکہ عیسائی کہتے ہیں کہ اسی جگہ پر ہمارے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی تھی، اسی لیے ہم اس جگہ کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ وہیں یہودیوں کا کہنا ہے کہ اسی جگہ پر ہمارا کعبہ یعنی ہیکل سلیمانی 2000 سال پہلے بنا ہوا تھا، اسی لیے ہم مسجد اقصی کو گرا کر یہاں پر پھر سے اپنا ہیکل سلیمانی بنائیں گے، اور مسلمانوں کے لیے یہ جگہ مکہ و مدینہ کے بعد سب سے زیادہ مقدس اور خاص جگہ ہے، کیونکہ مسلمانوں کے لیے یہ ان کا پہلا قبلہ یعنی کہ پہلا کعبہ تھا۔ لیکن میرے عزیزو، حدیث کے مطابق قیامت سے پہلے اس جگہ سے فلسطینیوں کو بے دخل کر کے مسجد اقصی کو شہید کیا جائے گا، اور اس کے بعد یہودی لوگ اپنا ہیکل سلیمانی بنوائیں گے، جس کی وجہ سے مسلمان اور دوسری قوموں کے بیچ تیسری جنگ عظیم کی شروعات ہو جائے گی، جس کی قیادت امام مہدی علیہ السلام کریں گے۔ اس جنگ کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ جنگ ایسی ہوگی کہ جس میں اتنے زیادہ لوگ قتل ہوں گے کہ اگر ایک باپ کے 100 لڑکے بھی ہوں گے تو اس میں سے 99 قتل کر دیے جائیں گے اور صرف ایک ہی بچے گا۔ اس وقت کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب تم دیکھنا کہ ایران کے علاقے خراسان سے ایک بڑی جماعت کالے جھنڈے لے کر نکلے تو تم اس میں شامل ضرور ہو جانا، اگرچہ تمہیں گھٹنوں کے بل ہی کیوں نہ گھسٹ کر جانا پڑے، کیونکہ اسی لشکر میں امام مہدی علیہ السلام ہوں گے۔ وہ ایک ایسا طاقتور لشکر ہوگا کہ جسے دشمن کی فوج بھی نہ روک پائے گی، اور وہ علاقوں کو فتح کرتے کرتے اپنا جھنڈا جا کر ایلیا مطلب فلسطین کے شہر یروشلم میں نصب کریں گے، اور پھر یہودیوں کے ساتھ ایک خاص جنگ کی شروعات ہوگی۔ میرے عزیزو، یہ جنگ چل ہی رہی ہوگی کہ اچانک دنیا میں خبر پھیلے گی کہ دجال نکل آیا ہے، اور پھر دجال ساری دنیا میں فساد مچائے گا۔ وہ امام مہدی علیہ السلام کے لشکر سے جنگ کرے گا اور مسلمانوں کو ہراتا ہوا اتنا پیچھے کر دے گا کہ امام مہدی علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ سمٹ کر دمشق کی جامع مسجد میں آ جائیں گے۔ دجال کا لشکر وہاں بھی پہنچ کر اس مسجد کو چاروں طرف سے گھیر لے گا۔ صبح کا وقت ہوگا، امام مہدی علیہ السلام مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھانے جا رہے ہوں گے کہ تبھی اچانک آسمان کی طرف سے ایک بہت تیز آواز گونجے گی، جسے سن کر سبھی مسلمان گھبرا کر باہر نکلیں گے تو دیکھیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر دمشق کی جامع مسجد کے ایک مینار پر اتر رہے ہوں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام مینار سے اتر کر مسجد کے اندر تشریف لائیں گے۔ تو امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے کہ آپ مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھائیں، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھانے سے انکار کر دیں گے، تو پھر امام مہدی علیہ السلام ہی آگے بڑھ کر سبھی مسلمانوں کو فجر کی نماز پڑھائیں گے، اور پھر فجر کی نماز کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نگرانی میں مسلمانوں کا لشکر تیار کیا جائے گا، اور پھر مسجد سے باہر نکل کر دجال کے لشکر کے ساتھ ایک جنگ ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مسلمان سبھی جنگ جیتنے چلے جائیں گے، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کی تلاش میں اسے اسرائیل تک ڈھونڈتے جائیں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو اسرائیل کی ایک مشہور جگہ مقام لوط پر پکڑ لیں گے۔ لیکن اس وقت اچانک یہودیوں کا لشکر جمع ہو کر مسلمانوں سے جنگ شروع کر دے گا، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی بیچ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار سے دجال کو قتل کر دیں گے، اور پھر ساری زمین پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حکومت قائم ہو جائے گی۔
حضرت عیسیٰ علیہ السلام زمین پر 40 سال تک حکومت کریں گے، ہر طرف خوشحالی ہی خوشحالی ہوگی، آسمان سے برکتوں کا نزول ہوگا۔ لیکن عزیزو 40 سال بعد اچانک ایک دن اللہ کی طرف سے ایک ٹھنڈی ہوا چلے گی کہ جس کی وجہ سے تمام مسلمانوں کی وفات ہو جائے گی اور دنیا میں صرف غیر مسلم ہی بچیں گے۔ اس کے کچھ دنوں بعد ہی قیامت قائم ہو جائے گی۔ تو میرے عزیزو یہی تھا آج کا ویڈیو۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ دل سے اس بہترین ویڈیو پر ایک لائک کر کے تمام مسلمانوں میں اس ویڈیو کو شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔